Populated with more than 180 million people, some consider Pakistan to be one of the most dangerous countries in the world. While socio-economic conditions in Pakistan have remained challenging, its people have remained a strong force. What one sitting on the outside does not see is that Pakistan is a nation of millions brimming with talent, young and old, rich and poor, a laboratory for innovation and growth. From young generation computer scientists full of groundbreaking ideas to entrepreneurs that stretch across trade, logistics, banking, retail, and many other industries to new horizons every day. This is Pakistan. میرے نام آسیہ میں ایک بہت ہی نارمل فیملی سے تعلق رکھتی ہوں میرے والد صاحب ایک فیکٹری میں کام کرتے تھے لیکن اس دوران وہ فیکٹری میں آگ لگی وہ جل گئے تھے ٹوٹلی وہ ڈیمیج ہو گئے تھے کہ وہ نہ کوئی کام کرنے کے قابل رہے اور نہ ہی گھر چلانے کے قابل الفتح سٹور میں جاب کی تو میرے سسرال والوں نے اس پہ بہت آبجیکشن لگائے کہ یہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے میرے والد صاحب کی پھر ڈیتھ ہو گئی اسی دوران تو انہوں نے ڈیتھ کے فوری بعد نہ مجھے ڈیوس دے دی پھر اپنا کام کرنے کا سوچا نا کہ کچھ کریں اس طرح بیٹھ کے تو گزارا نہیں ہے تو ہم دن میں تقریباً کوئی 60-70 روپے کا کام کر لیتے تھے اب یا تو دوائی آتی تھی یا پھر گھر کا کھانا پکتا تھا تو اس طرح وہ کھانے کو پھر اتنی اہمیت نہیں دی جتنی دوائی کو اہمیت دی تو اس ٹائم جو مجھ پہ گزری ہے میں وہ بیان کرتے ہوئے بھی اس ٹائم میرا جسم کانپتا ہے کہ وہ ٹائم کیسے گزرا ہمارا پھر ایسی اچانک میں اور میری سسٹر بڑی جو ہے یہ کام بنا رہے تھے یہ کسی کا کر رہی تھی کام نہ تو اس نے مجھے کہا کہ ہم یہ کر رہے ہیں کسی کو محنت دے رہے ہیں یہ بھی لوگ تو بیچتے ہیں نا مارکیٹوں میں جا کے پھر ہم نے سیمپلس بنائے اپنے کافی زیادہ تقریباً کوئی 20 سے 25 سیمپل ان سیمپلس کو بنانے کے لیے بھی میں نے پیسے کسی سے ادھار ہی لیے تھے سیمپل تیار کرنے کے بعد ساتھ ہی میری ایک دوست کے ساتھ اس نے لون لیا تھا یہ سی ایس سی سے اس نے مجھے سارا گائیڈ کیا کہ اسی طرح یہ آپ کو ملیں گے پیسے پھر میں مارکیٹ گئی مارکیٹ میں نے سیمپل دکھائے انہیں بہت مشکل ہوئی ہے جب ہم پہلی دفعہ اس شاپ کے اندر گئے ہیں اس مارکیٹ میں گئے ہیں تو انہوں نے دیکھتے ہی ہمیں کہا ہے کہ یہاں لیڈیز کا کام نہیں ہے تو میں نے کہا بھائی آپ مجھے بھی لیڈیز نہ سمجھو میں بھی مردوں کی طرح ہی کام کروں گی آپ مجھے کام تو دے کے دیکھو ایک دفعہ ان کو میرے سیمپل بہت اچھے لگے بہت پسند آئے انہوں نے مجھے کہا کہ کسی کے 100 پیس بنا دو کسی کے 50 بنا دو انہوں نے مجھے 35,000 دیا تھا اس 35,000 سے میں نے اپنا کام چلایا اور جب اس 35,000 کا ریٹرن مجھے ملا اس ٹائم آپ سوچ نہیں سکتے کہ جب میں وہ اپنی محنت کے پیسے ادھر سے لے رہی تھی تو میری آنکھوں میں پانی تھا ایک میری کاریگر ہیں جو کہ مزدور ہیں ان کی ٹانگیں نہیں ہیں لیکن وہ بیٹھ کے میرے ساتھ کام بناتی ہیں اس نے اپنے ساتھ ساتھ اس نے اور بھی کافی لڑکیوں کو وہی میرے والی بات کر کے اس نے کتنی لڑکیاں بھی کام پہ لگائی ہیں کہ کام کرو میری تو مجبوری بنی یہ کام کرنا لیکن یہ کام مجبوری میں کرنا نہیں چاہیے یہ کام ایک عورت کو کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہر عورت کے لیے ضروری ہے اس کی اپنی ایک سیلف رسپیکٹ کے لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا کام خود سے کرے اپنا کاروبار کرے کسی کے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں اور میں بہت ہی اپنے آپ پہ فخر محسوس کرتی ہوں کہ میں انڈیپینڈنٹ عورت ہوں کہ مجھے اب کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے اس رب کی ذات کے علاوہ جی میرا نام راشد علی ہے اور میرا تعلق فیصل آباد سے ہے اگر ہوتی تو کام کرتے نا دکھائی تو دے نہیں رہا جب فیکٹری میں کام کرنے کے بعد آئی کمزور ہوئی ہے نا 6-7 سال ڈاکٹروں کے پیچھے گھومتا رہا مگر اس کا کوئی سدے باب نہیں ہوا گھر میں بیٹھے سوچا کہ کب تک چار پائی پہ بیٹھے رہیں گے اٹھتے ہیں باہر نکلے ایک دوست سے پوچھا بھائی وہ کام وام اس نے کہا نہیں کوئی کام وام نہیں ہے آپ کو دکھائی تو آپ کچھ نہیں کر سکتے پھر ایک برشوں والے کے ساتھ ملا اس نے بتایا کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں وہ کام کچھ میری سمجھ میں آ گیا تو میں نے وہ کرنا شروع کر دیا جس آدمی کو ایک دن میں ایک بیا بھی نہ آتا ہو تو شام کو 12-13 روپے آئے تو وہ بہت تھے اگر ایک کونے میں ہم دبے بیٹھے رہیں گے نا تو مزدوری اور دبائے گی یہ کوشش کہ آپ اٹھیں مزدوری کو ہم دباتے ہیں کام بڑھایا چوٹیں بھی لگی خون بھی چلا سبھی کچھ ہوا بعد میں اللہ پاک نے اتنی ہمت دی کہ ہم نے مزدوری کو دبایا اور کام کے لیے نکلے
मेरी तो नसीहत ये ही है सभी लोगों को जो फारग होते हैं कि मेरी तरफ देखें, अगर मैं काम कर रहा हूँ तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते। लोग मेरी मसाले अपने बच्चों को दे रहे हैं कि वो देखें वो काम कर रहे हैं। इसी हालत में शादी की है, तो शादी से लेकर आज तक मैंने अपने बीवी और बच्चों को नहीं देखा है। और तसव्वुर में है कि ये आवाज़ से ये मेरी बीवी है, ये मेरे बच्चे हैं, ये मेरी बेटी है, ये मेरा बेटा है। मैं फिनका का, PPAF का और सिटी बैंक का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने 2015 के 31 मार्च को मुझे अवार्ड से नवाजा है। मेरा नाम वजीर अली है। मैं पहले बिल्कुल गरीब था, बिल्कुल कंगाल था। मेरे पास वो एक रुपया नहीं था जो मैं गोली खा सकूं। मैं पहले मांगता था जानवर में। जब आए मैंने बोला अभी इसको छोड़ो, कुछ जानवर का व्यापार करें। अब अल्लाह की मेहरबानी है व्यापार भी चल रहा है थोड़ा ज़्यादा। मेरी तरफ से मैं आज भी उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। PPAF वाले, सबको बैंक वाले, सिटी बैंक ने मेरी तरफ से जो इतना ज्यादा बेरोजगार को रोजी से लगाया, लोगों कहाँ से कहाँ तक पहुँचाया है। जैसे मेहनत लेके आया हूँ, रात दिन भाई मेहनत करो, कमाओ खाओ, मगर इतना करो जो बैंक को बिटे मिले। Pakistan is a story of courage, determination, and the will to succeed, where men and women both contribute to the success and stand united in ensuring a new future of the country. This is the nation which will challenge the face of the game. This is Pakistan.